بازار شام میں میری شہزادی نے خطاب کیا دونوں ہاتھوں کو فضا میں بلند کر کے ان نعروں کے ساتھ آغاز کریں گے کہ جو ہمارا دین ہے ہماری پہچان ہے ہماری شان ہے. ملا کر دونوں ہاتھ آواز سے آواز ملا کر نعرے تکبیر یہاں سے کربلا تک اپنی آوازیں پہنچانا, نجف اشرف تک, مکہ مکرمہ تک, سارے حسینی مل کر میری آواز سے آواز ملا کر نعرے تکبیر نعرہ حیدری کہنا بھی ہے اور یا علی بھی کہنا ہے. میں اپنے بھائی شعیب سے گزارش کروں گا کہ وہ مسند پر تشریف لے آئیں. مل کر میری آواز سے آواز ملا کر حسینیوں, ماتمداروں نے بزرگوں نے کربلا, میری آواز سے آواز ملا کر سینوں سے سینہ ملا کر ہاتھ سے ہاتھ ملا کر مل کر لگاؤ نعرہ آغاز کریں. حسینی میں آپ کی محبتوں کو قائل ہوں اور میں صبح آسٹریلیا سے یہاں پہنچا ہوں اور آپ کی دعاؤں کا طلبگار, آپ کے قدموں کی خاک کو اپنے سر پر رکھنے کے لیے واضح سرکار کے علم کے سائے میں ان کے آقا کا بھروسہ دینے کے لیے حاضر ہوا ہوں. میرے مولا کے دلارو ایسا لبیک یا حسین دونوں ہاتھ بلند کر کے کہو گے کربلا نجف سامرہ کوفہ سے ہوتی ہوں, ہماری آوازیں جنت البقیع کی چوکھٹ کو سلامی دے. حسینی مل کر بولو لبیک یا حسین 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 لبیک یا حسین. راہ جنت مجھے آواز دیتی ہی رہی, راہ جنت مجھے آواز دیتی ہی رہی, میں نے مڑ کر بھی نہ دیکھا کربلا جاتے ہوئے. سلامت رہو, سلامت رہو حسینیوں. جہاں شہزادی کونین کے ذاکر, حسین مولا کے ذاکر چلے جائیں, ان جگہوں کی کیا حیثیت ہوتی ہے آپ ہم سے بہتر جانتے ہیں حسینیوں. اور جہاں خود جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا, اللہم صلی علی محمد و آل محمد, شہزادی کونین جہاں تشریف لے آئے, ان محفلوں کی, ان مجلسوں کی کیا عظیم رونق ہوگی حسینیوں. کیونکہ رمضان کا مہینہ ہے اور اسی مہینے میں شہزادی کونین کے گھر میں پہلا آفتاب چمکا, تو میں اس شہزادی کو خراج پیش کرنے کے لیے دو اشعار, تین اشعار فضائل کے پڑھوں گا. آپ کی یہ سماعتیں دیکھ کر میرا دل چاہ رہا ہے حسینی اگر اجازت دو تو پڑھوں. جہاں شہزادی کونین آ جاتی ہیں ان گھروں کا کیا مقام ہے دیکھیے گا. تمہارے آنے سے جناب فاطمہ زہرا تمہارے آنے سے امیر خان ہوا گئے غریب خان خدا کی قسم یہی اگر آپ کی سماعتیں ہیں تو میں قربان جاؤں آپ پر. اور میں یہ اعلان کرتا ہوں کہ کسی دن یہاں اگر جشن ہوا تو انشاءاللہ آپ سب کی موجودگی میں جشن پڑھوں گا. سنو تیرے بطول اسلام دے رہا
हुस्न चाहिए बीबी तेरे खजाने से जनाबे ये जो आपने यहाँ रंजीत जनी की ये मेरा कीदा है। आबाद रहो फिर पढ़ता हूँ। तेरे बतूल बिस्लाम तेरा है सदा हुसन चाहिए बीबी तेरे खजाने से जनाबे खुदा की कसम, खुदा की कसम, इस दिन के लिए ये शेर बुना गया है। मातमिया तुम्हारे हवाले कर रहा हूँ, तुम जानो तुम्हारा अकीदा जाने। ये मेरा भी अकीदा है, खुदा की कसम पेश कर रहा हूँ। खुदा का नाम हुसैन